बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बतौर अखबार नवीस निसफ दर्जन से ज़ायद इंतखाबात देखे और रिपोर्ट किए, हत्ता कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के रेफरेंडम की भी रिपोर्टिंग की। लेकिन ये इलेक्शन हर लिहाज से अपनी मिसाल आप था। ये वाहिद इलेक्शन था कि जिसमें बतौर अखबार नवीस मुझे ज़रा बर मेहनत नहीं करनी पड़ी। माजी के इंतखाबात में हमें एक एक हलके की तफसीलात लेनी पड़ती थी, मकामी रिपोर्टरों से रब्ते करने पड़ते थे, माजी के नताइज को कंगालना पड़ता था और सबसे बढ़कर ये कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों के ख़ुद दौरे करने पड़ते थे। लेकिन जियो की इंतज़ामिया और जरगा प्रोग्राम की टीम गवाह है कि हालिया इंतखाबी मुहिम के दौरान मैंने किसी भी कौमी या सूबाई हलके की जानकारी की और ना किसी इलाके का दौरा किया। एक तो नतीजा पहले से मालूम था और दूसरा ज़मीर के मुताबिक तज्ज़िया करने की इजाज़त नहीं थी। 90% काम पहले से हो चुका था और बतौर सहाफ़ी हमें अंदाज़ा था कि क्या होने जा रहा है। इसलिए मैंने इंतखाबी मुहिम का वक्त अपने कालमों के मजमूए मुरतब करने में लगा दिया। वो इशाअत के लिए दे दिए हैं और इंशाअल्लाह अनकरीब 2 किताबों की सूरत में मार्केट में दस्तयाब होंगे। एक इमरान ख़ान और दूसरा नवाज शरीफ की सियासत से मुतालिक है। इमरान ख़ान की सियासत से मुतालिक कालमों का मजमूआ 13 जुलाई को प्रेस के हवाले किया गया, जिसका टाइटल और तब्दीली लाई गई। हमने 11 जुलाई को फ़ाइनल करके प्रेस के हवाले किया। 2 हफ्ते कबल तैयार होने वाले किताब के इस टाइटल से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हम जैसे लोगों को इलेक्शन के नताइज का पहले से किस हद तक अंदाज़ा था। इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में जियो न्यूज़ की इंतज़ामिया ने तमाम एंकर से पाकिस्तान को वोट दो के पैगामात रिकॉर्ड करके चलाए और मुझसे भी मुतालबा होता रहा कि वही पैगाम रिकॉर्ड करूं। लेकिन बावजूद इंतज़ामिया की कोशिश के आखिरी रोज़ तक मैं उस पैगाम को रिकॉर्ड करने पर अपने ज़मीर को आमादा नहीं कर सका। और अब जिस तरह इंतखाबात हुए तो उसके बाद अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि कम से कम मैं इन इंतखाबात के दौरान कौम से वोट डालने की अपील करने वालों की सब में शामिल नहीं हुआ। इंतखाबी नताइज के सिलसिले में जियो न्यूज़ ने हस्ब साबिक कराची हेडकोार्टर से 4 रोज़ा खसूसी ट्रांसमिशन का अहतमाम किया था। मुझे भी इंतज़ामिया की तरफ से उसमें शरीक होने का हुक्म सादिर हुआ, लेकिन माजरत की। सोचा कि जब अपनी ज़मीर के मुताबिक बात नहीं कर सकता तो अपनी शक्ल से देखने वाले को डिप्रेस करने की क्या ज़रूरत है। 2 दिन मेरी तरफ से माजरत और इंतज़ामिया की तरफ से इसरार का ये सिलसिला जारी रहा, लेकिन फिर इंतज़ामिया के एक सीनियर ने एक ऐसी बात कह दी कि जिसकी वजह से जाने पर मजबूर हुआ। उनका कहना था कि जियो की बंदिश की सूरत में हज़ारों लोगों का रोज़गार छिन सकता है और हमारे लिए मुनासिब नहीं कि अपने आप को इदारे से बड़ा समझे। चुनांचे दिल पे पत्थर रखकर ट्रांसमिशन के लिए कराची रवाना हुआ। ट्रांसमिशन से कबल पूरी इंतज़ामिया, एंकर्स और तज्ज़िया निगारों की मीटिंग हुई, जिसमें इलेक्शन ट्रांसमिशन और दबाव के हवाले से पॉलिसी तय की गई। इलेक्शन से कबल जो होना था वो तो भरपूर तरीके से हो चुका था, लेकिन हकीकत ये है कि इंतखाबात वाले दिन इलेक्शन कमीशन की तैयारी मिसाली थी और बज़ाहिर इलेक्शन शफ़ाफ नज़र आ रहा था। मुल्क भर से हमारे हज़ारों रिपोर्टर्स पल पल की खबर दे रहे थे और सिवाय पोलिंग के अमल में सुस्ती के और कोई काबिल ज़िक्र शिकायत मौसूल नहीं हो रही थी। कोयटा में ख़ुदकुश हमले का अफसोसनाक वाक़या वक़ूफ़ पज़ीर हुआ, लेकिन हम लोगों ने इस वजह से उसको ज़्यादा हवा नहीं दी कि बाकी मुल्क में लोग खौफज़दा ना हों। अल्लाह का शुक्र है कि पूरे मुल्क में मजमूई तौर पर शाम 6 बजे तक इंतखाबी अमल निस्बतन खुशउस्लूबी से चलता रहा। पोलिंग के अमल में सुस्ती की चूँकि हर तरफ से शिकायत आई थी और कई जमातों ने पोलिंग का वक्त बढ़ाने का मुतालबा किया था, इसलिए हम लोगों ने भी 1:30-2 बजे से ये मुतालबा दोहराना शुरू कर दिया। इस दौरान जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी की तजवीज़ पर पैनल पर मौजूद हम 6 पैनलिस्ट ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर पोलिंग का वक्त बढ़ाने का मुतालबा किया। ताहम चूँकि PTI दौरानियाँ बढ़ाने के हक़ में नहीं थी, तो शायद इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बावजूद वक्त बढ़ाने की तजवीज़ से इत्तेफाक नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ने पाबंदी लगाई थी कि कोई भी TV चैनल 7 बजे से कबल नतीजा नशर नहीं करेगा, लेकिन 6 बजते ही 3 TV चैनल्स ने नताइज देने शुरू कर दिए।
ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی یہ الیکشن کمیشن ہی بتا سکتا ہے۔ اس دوران ہمیں ملک بھر سے یہ شکایات موصول ہونی شروع ہوئی کہ گنتی کے عمل کے دوران پولنگ ایجنٹوں کو نکال کر ان کی عدم موجودگی میں گنتی کی جا رہی ہے، اور فارم 45 پر پولنگ ایجنٹوں کے دستخطوں کے ساتھ نتائج دینے کی بجائے سادہ کاغذوں پر نتائج دیے جا رہے ہیں۔ مجھے واٹس ایپ پر MQM کی طرف سے کراچی اور ایک اور دوست کے ذریعے ایبٹ آباد سے اسی طرح کے سادہ کاغذ پر پریزائڈنگ آفیسر کے مہر کے ساتھ نتائج بھی موصول ہوئے، جسے دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ ہمارے رپورٹر مختلف جگہوں سے اس قسم کی خبریں دے رہے تھے، لیکن انہیں چلانے کی گنجائش یا اجازت نہیں دی۔ اس دوران مجھے MQM کے فیصل سبزواری، پاک سرزمین پارٹی کے مصطفیٰ کمال اور NP کے شاہی سید نے کراچی سے شکایت کی کہ ان کے پولنگ ایجنٹوں کو نکال دیا گیا ہے۔ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق نے ٹیلی فون پہ دیر سے متعلق یہ شکایت کر دی، جبکہ JUI کے حافظ حمداللہ نے کوئٹہ سے مجھ سے فون پہ رابطہ کر کے یہ شکایت کی۔ پشاور سے ہمارے رپورٹر آفتاب نے پورے پشاور شہر سے اس طرح کی واردات کی خبر دی، لیکن جب وہ خبر نشر نہ ہوئی تو انہوں نے مجھے واٹس ایپ پر تفصیلات بھیجی۔ ہمیں ٹیلی فون پر جو شکایات موصول ہوئی تھی ان کا خلاصہ ٹی وی پر بیٹھ کر سنا دیا، لیکن اس پر اتنا دباؤ آیا کہ جیو کی انتظامیہ کو مجھے پینل سے نکالنا پڑا۔ میں وہاں سے ہوٹل گیا اور ٹی وی پر الیکشن کا یہ تماشا دیکھتا رہا۔ سب سے بڑا تماشا یہ تھا کہ رات 3:30 بجے تک الیکشن کمیشن کے پاس کوئی نتیجہ موصول نہیں ہوا تھا، کیونکہ جو RTS بنایا گیا تھا وہ یا تو جام ہو گیا تھا یا پھر جام کرایا گیا تھا۔ اگلے روز مجھے شیڈول کے مطابق دوبارہ 1 بجے سے رات 2 بجے تک تجزیہ کرنے والے پینل میں بیٹھنا تھا، لیکن گفتگو کا آغاز ہوتے ہی جب میں نے الیکشن میں ہونے والی بے ضابطگیوں سے متعلق ابتدائی گفتگو کی تفصیلات سامنے رکھی تو چینل کو بند کرنے کی دھمکیاں شروع ہوئی۔ چنانچہ مجھے ایک بار پھر پینل سے اٹھنا پڑا، یعنی مجھے جیو کے اسکرین سے غائب ہونا پڑا۔ ٹرانسمیشن چھوڑ کر میں NP کے رہنما شاہی سید اور PSP کے سربراہ مصطفیٰ کمال سے تعزیت کرنے چلا گیا۔ ان کے ہاں اتنی بڑی تبدیلی آئی تھی کہ مجھے بعض اوقات یوں محسوس ہوتا کہ میں PSP اور NP کے رہنماؤں نہیں بلکہ PTM کے رہنماؤں سے گفتگو کر رہا ہوں۔ اس وقت تک مصطفیٰ کمال اور شاہی سید کو ان کے حلقے کا نتیجہ نہیں ملا تھا، لیکن ہر کسی کو علم ہو گیا تھا کہ وہ ہار گئے ہیں۔ ٹیلی فون پر مولانا فضل الرحمان اور اسفندیار ولی خان سے بات ہوئی تو ان دونوں کی گفتگو کی تلخی سے یوں لگ رہا تھا کہ فون پر دوسری طرف منظور پشتین گفتگو کر رہے ہیں۔ اگلے روز امیر جماعت اسلامی سراج الحق سے بات ہوئی تو ان کو اس قدر دکھی پایا کہ جیسے ان کا سابق اتحادی عمران نیازی نہیں جیتا بلکہ خاکم بدہن کسی نیازی نے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ بہرحال انتخابات ہوئے، نئے طریقے سے اور بالکل نئے انداز میں ہوئے۔ الحمدللہ ہم سب ناچتے گاتے نئے پاکستان میں داخل ہوئے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ نئے پاکستان میں چور دروازے سے اور بہت ہی پرانے طریقے سے داخل ہو گئے۔ تاہم یہ نیا دور ہے، نئے دور کے تقاضے بھی نئے ہیں جسے شاید ہم نہیں سمجھ سکتے۔ اس لیے اب نئے پاکستان کے مزے کو بدمزہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس لیے آئیے سب مل کر کہتے ہیں کہ سب کو نیا پاکستان مبارک ہو، بالخصوص ان لوگوں کو جنہوں نے کبھی پردے کے پیچھے رہ کر اور کبھی سامنے آ کر اس کی تعمیر میں بنیادی کردار ادا کیا۔ چنانچہ عمران احمد خان نیازی کو بھی مبارک ہو اور ان کو لانے والوں کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ ناظرین، یہ کالم میرا 1 اگست 2018 کو عام انتخابات یا عام سلیکشن کے فوراً بعد جنگ اخبار میں شائع ہوا، اور اس کالم کے شائع کرنے کی پاداش میں اگلے دن جیو ٹی وی کو بند کر دیا گیا۔ اسی طرح میں نے اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب اور
جناب اختر مینگل صاحب کے انٹرویو کیے اور وہ دونوں اس وقت کے ISPR کے دباؤ پہ چلنے نہیں دیے گئے۔ اسی طرح الیکشن والے دن جو اس کالم میں تفصیل نہیں ہے تو بیسیکلی وہ ISPR اور ISI کی طرف سے چینل کے انتظامیہ کو دھمکی دی گئی تھی کہ اگر ہم نے پولنگ ایجنٹوں کو نکالنے کی بات نہ چھوڑی اور مجھ جیسے لوگوں کو اگر پینل سے نہ اٹھایا گیا تو جیو کو اس کے سنگین نتائج بھگتنے ہوں گے۔ لیکن اس سب کچھ پہ خاموشی کے باوجود جب یہ کالم جنگ اخبار میں شائع ہوا تو اس کے بعد جیو ٹی وی کو بند کر دیا گیا اور پھر بہت سارے شرائط میں سے ایک اس شرط کا بھی اضافہ کر کے جیو ٹی وی کو کھول دیا گیا کہ ہم الیکشن میں جو کچھ ہوا ہے اس کا ذکر نہیں کریں گے۔ یہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ تفصیلات کسی وقت ہم سامنے لائیں گے کہ RTS سسٹم کو فیل کرانے کا پہلے سے عمران خان صاحب کے سامنے مظاہرہ بھی کروایا گیا تھا، اور جو کوڈ تھا وہ کوڈ اس کو جب بتایا گیا تو وہ کوڈ بھی عمران خان صاحب نے زیادہ خوشی سے زبانی طور پر یاد کر لیا تھا۔ تو یہ جو اسمبلی ہے یہ بیسیکلی یا یہ جو اسمبلیاں ہیں اس طرح کے انتخابات کے نتیجے میں بنی ہیں، اور یہ کالم جو میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنایا یہ الیکشن کے اگلے ہفتے میں نے تحریر کیا تھا، جس کی جیو کو اور ہم سب کو اس وقت وہ سزا تو بھگتنی پڑی۔ اس لیے اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ضمنی الیکشن کے حوالے سے جو عمران خان صاحب شور مچا رہے ہیں تو بیسیکلی وہ اس طرح کے الیکشن کے عادی ہیں، اور ان کو یہ ڈر ہے کہ کہیں جو کچھ میرے لیے کیا گیا تھا وہ اب مسلم لیگ نون کے لیے نہ کیا جائے۔ حالانکہ جو لوگ یہ کچھ کر رہے تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نیوٹرل ہو چکے ہیں، اور پنجاب کے ضمنی انتخابات کے نتائج سے تو کم از کم یہ لگتا ہے کہ نیوٹرل ہیں، اور نہ ایکس کا کوئی کردار الیکشن میں رہا اور نہ وائی کا کوئی کردار الیکشن میں رہا۔